बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम प्रोग्राम राह खुदा के साथ एक मरतबा फिर आज आपकी खिदमत में हाजिर हैं। प्रोग्राम हमारा हर दफ़ा की तरह लाइव है, इंटरैक्टिव है। प्रोग्राम के दौरान जब हम सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे तो आप बज़रिया टेलीफ़ोन हमसे रब्ता कर सकेंगे। पैनल में तशरीफ़ फरमा हमारे उलमा के साथ बात कर सकेंगे, जो भी सवाल आप चाहेंगे पूछ सकेंगे और इंशाअल्लाह उसका हम यहाँ पे कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम के दौरान उसका जवाब दें। इससे पहले कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, सबसे पहले मैं तारुफ़ कराऊँगा हमारे प्रोग्राम में जो आज मेहमान उलमा तशरीफ़ फरमा हैं। यहाँ लंदन स्टूडियोज़ में हमारे साथ होंगे मुकर्रम मोहतरम मौलाना अताउल मुजीब राशिद साहब। पाकिस्तान से इंशाअल्लाह ताला हमारे साथ टेलीफ़ोन लाइन पर रहेंगे मुकर्रम मोहतरम मुबशर अहमद कालों साहब और मुकर्रम मोहतरम सैयद मुबशर अहमद अय्याज़ साहब। अब नाज़रीन, हम आपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। पिछले प्रोग्राम के इख्तिताम पर आपको हमने बताया था, 2 प्रोग्राम उधर हमने बात की थी रेवरेंड जॉन ह्यूज पिगेट को सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो पेशगोई की और जो उसको वार्निंग दी, उसके बारे में डॉक्टर मिर्ज़ा सुल्तान अहमद साहब ने बड़ी तफसील के साथ हमें बताया था जामे अंदाज़ में। और उसमें उन्होंने एक रीकैप के तौर पे मैं अर्ज़ करता चलूँ कि उन्होंने बताया था कि सैयदना हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को जब यह इल्म हुआ कि रेवरेंड जॉन ह्यूज स्मिथ पिगेट नामी एक पादरी ने लंदन में खुदा होने का दावा किया है, तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसे ये तंबीह तहरीरन उसको अंग्रेज़ी ज़ुबान में लिख के भेजी कि उसे अपने खुदाई का दावा फ़ौरन वापस ले लेना चाहिए, वरना उसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। तो हमने देखा कि उसके बाद कहीं भी इस वार्निंग की वजह से भी और फिर उसके साथ जो एक प्रेशर बिल्ड हुआ प्रेस की तरफ से भी और जो दूसरे ईसाइयों की तरफ से भी उसके इस क्लेम पर, तो उसे लंदन से पुलिस एस्कॉर्ट में उसे स्पैक्सटन लेके जाना पड़ा, जहाँ पे कि उसका वो असल हब था अगरपमनी के नाम से, बोर्ड ऑफ लव जिसे वो कहते थे। वहाँ पे उसने वहाँ पे गया, वहाँ पे जाके उसने ये दावा कभी दोहराया नहीं। और हज़रत अक़दस मसीह अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में ना दोहराया, ना कभी हज़रत अलैहिस्सलाम के इल्म में आया। तमाम अखबारात जो हमने देखे हैं उस ज़माने के, उस दौर के, उसके लेटर्स, उसके सरमन्स, उसके जितने भी आर्काइव्स में मौजूद दस्तावेज़ात हैं, उनमें कहीं ये इशारतन भी नहीं मिलता कि उसने दोबारा खुदा होने का दावा किया हो। मसीहियत का दावा अलबत्ता वो ज़रूर करता रहा। इस पे कुछ बात करेंगे, कुछ हम अखबारात से, कुछ दूसरे आर्काइव से कुछ हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन हमने इस सिलसिले में बात की डॉक्टर जोशुआ श्वेइज़ो से। डॉक्टर जोशुआ श्वेइज़ो ने 1994 में एक मकाला लिखा, अपना PhD का मकाला, डॉक्टरल रिसर्च जो उन्होंने की, उसमें उन्होंने अगरपमनी के ऊपर किया। द डिल्यूडेड इनमेट्स के नाम से उन्होंने ये मकाला तहरीर किया। उन्होंने बड़ा इन डेप्थ स्टडी की जॉन ह्यूज स्मिथ पिगेट के क्लेम्स की और उसकी पूरी जो कम्युनिटी थी उसकी। तो हमने जो जोशुआ श्वेइज़ो से जो बात की है उसका कुछ हिस्सा हम यहाँ पे प्रोग्राम में चलाएंगे। बाकी का जो हिस्सा है, जो कंप्लीट इंटरव्यू है, वो आपको हमारे यूट्यूब के चैनल पर www.youtube.com/राह-ए-खुदा-आर्काइव्स 1 पे इंशाल्लाह ताला प्रोग्राम के दौरान इंशाल्लाह ताला आपको अवेलेबल हो जाएगा। जो ही यहाँ पे हम इसकी बात मुकम्मल करेंगे पिगेट की, इंशाल्लाह आप उसे हमारे यूट्यूब के चैनल पर मुकम्मल इंटरव्यू को देख सकेंगे। इस वक्त हम वो मुताल्लिका हिस्सा जो पिगेट के दावी से मुताल्लिक है, वो हम यहाँ पे इस वक्त आपकी खिदमत में पेश करेंगे। Initially, obviously, it was a claim of being the second coming of the Messiah. But then we see that he moves on to making very bold claims of being God. But then, obviously, because of the pressure that was built on him, because of the warning sent by the founder of our community as well, we see that he does sort of refrain from those claims and goes down to milder claims. So would you like to say something about that? Yes, I mean, I think he realised that there was danger of him being prosecuted under the blasphemy laws, which strictly only protect the Church of England, but was obviously relevant in this case. And it also, his personal situation, he was living in with a woman who was not his wife, Sister Ruth, apparently with the happy participation of his wife. When he moves down here, his claims are always moderated. I think the rather flowery language he used enabled him to make claims that could be read in many different ways. So if you wanted to read them in a sort of sense of divinity, you could. If you didn't care to read them, or if he wished to deny that he was claiming to be God,
the way he phrased things, the circumlocutions, enabled him to do that. And the Agapemone, although it did issue sort of what you might call publicity statements occasionally, these were always of a very circumspect nature, as I think you've realised. Absolutely. But on the contrast, we see that before this, the claims were very boldly made and very much publicised, isn't it? That's right. Yes. Yes. I mean, they're still a little unwise. I mean, but not generally about his divinity. When his children are born, he invites the local registrar of births, marriages, and deaths in to certify, and to record this. And it's that action which enables the Church of England to eventually expel him from the ranks of their clergy, because he had violated a canon law. He was living with a woman who was not his wife and had fathered children by her. And that was their proof. They were able to prove this, that it was him who had broken the church law in that respect. Yeah. Right. But obviously before he was defrocked by the Church of England, he definitely had made his claims moderate and taken back his claim of divinity. He'd backed off and retreated from these claims. ये थे डॉक्टर जोशुआ शोएज़ो, जो कि लेक्चरर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्ट ऑफ इंग्लैंड में. उन्होंने अपनी जो डिटेल्ड रिसर्च की उसकी रोशनी में हमें कुछ बता रहे थे पिकेट के मुतालिक, और बड़े वाज़ेह अल्फाज में उन्होंने बताया कि उसने अपना वो दावा वापस ले लिया. जहाँ तक ये बात है कि इसे मुखालिफिन एक ये रंग भी देने की कोशिश करते हैं कि उसका मसीहियत का दावा गोया खुदाई का दावा था, लेकिन अगर ऐसी बात होती तो फिर वो अलहदा से खुदा होने का दावा ना करता, क्योंकि उसने क्लेप्टन के चर्च में जो दावा किया था वो ये था कि गॉड इज़ नॉट अप देयर, और अपनी तरफ इशारा करके कहा कि गॉड इज़ हेयर. तो अगर वो सिर्फ तसलीस के उस मसीहियत के उस उलूही तसव्वुर को लेकर चल रहा होता तो अलहदा से ये दावा करने की ज़रूरत नहीं थी. तो हमने अभी देखा, और दूसरे शवाहिद भी मौजूद हैं इस बात के, कि उसने अपने खुदाई के दावे को कभी दोबारा दोहराया नहीं. ये मसला बड़ा सीधा, बड़ा सिंपल और बड़ा साफ़ है इस लिहाज से. और एक इस वक्त मैं आपके सामने एक हवाला पेश करना चाहूँगा. ये किताब है टेम्पल ऑफ लव, और इसके मुसन्निफ़ हैं डोनाल्ड मैककॉमिक. इन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये लिखा है, मैं मुख्तसरन आपको सुनाता हूँ कि द बिलवड कहलाता था स्मिथ पिकेट बाय हिज फॉलोअर्स. द बिलवड वंस एक्सट्रावेगेंट क्लेम्स दैट क्लेप्टन हैड लेड मैनी पीपल टू सस्पेक्ट ही वाज मैड, and that the time would not be far distant when he would be sent to an asylum where his blasphemies could no longer offend religious susceptibilities. उसके बाद वो ये बताता है कि ये वापस स्पैक्सटन चला गया, और फिर ये लिखते हैं कि द फ्लैम्बॉयंट मसाया ऑफ क्लेप्टन बिकेम द क्वाइट जेंटल पास्टर एट स्पैक्सटन. तो आप ये देखें कि आप ये हम नहीं कह रहे, ये आप उसके ऊपर रिसर्च करने वाले जितने लोग हैं वो ज़रूर इस बात से आगाह हैं कि एक तो उसके जो एक सीमाब सिफत किस्म के तबीयत थी उसकी हर चीज़ में ही, ज़िंदगी में भी और दावी के मामले में भी. उसमें देखें कि हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की पेशगोई बड़ी शान के साथ पूरी हुई, जिसमें हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने उसे वार्न किया था कि अगर तुम अपने दावे से, खुदाई के दावे से बाज ना आए तो तुम मेरी ज़िंदगी में मारे जाओगे. आपकी ज़िंदगी में उसने इस दावे को कभी नहीं दोहराया. एक दोबारा जब वो इस बात को दोहराता है तो वो 1909 में जब चर्च ऑफ इंग्लैंड उसको डिफ्रॉक करता है, जिसकी कि हम इस वक्त आपको एक अभी थोड़ी देर में एक स्लाइड भी दिखाएंगे उस सेंटेंस की जो सुनाया गया और उसको डिफ्रॉक किया गया. उस वक्त वो कहता है कि आई एम गॉड, आई डोंट केयर, कि वो जो मर्ज़ी करते रहें. तो इसमें भी देखें कि हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जो पेशगोई की शान और शौकत थी वो देखें कि किस तरह पूरी होती है. कि हजूर को जो एक इल्हाम हुआ वल्लाहु शदीदुल इक़ाब, जिसका हजूर ने फिर जो है वो उसमें आगे मज़ीद उसकी जो तशरीह हजूर ने बयान फरमाई वो ये थी कि लगता है कि वो अपने दावे से बाज नहीं आएगा और उसका अंजाम बुरा होगा. तो आप ये देखें कि हज़रत इस्लाम की ज़िंदगी में वो इस दावे से दूर रहा. 1909 में एक मरतबा फिर वो अपने इस दावे को दोहराता है. तो 1909 में आप उसकी ज़िंदगी का मुताला कर लें किसी भी एंगल से, किसी भी हवाले से. उसके ऊपर कोई फ़िक्शन लिखी गई है, फैक्ट्स लिखे गए हैं, अखबारात हैं, सब में बड़े वाज़ेह सबूत और शवाहिद इस बात के मौजूद हैं कि वहाँ से उसकी ज़िंदगी के तनज़्ज़ुल का, उसकी ज़िल्लत का और उसकी रुसवाई का आगाज़ होता है. उसकी जो हालत हुई इसी किताब में टेम्पल ऑफ लव में, जो उसके बाद अंदर अगापेमनी में रहने वाले जो उसके इनमेट्स थे उनके बयानात हैं, जिनका ये ख्याल है कि वो स्प्लिट पर्सनालिटी डिसऑर्डर का मरीज़ बन चुका था. फिर उसके बाद उम्र के साथ साथ उसकी जो हालत होती गई
وہ بھی سب جو ہے وہ سب کچھ یہاں لکھا ہوا موجود ہے، یہاں تک کہ پھر اس کی زندگی جب ختم ہوئی 1927 میں، تو علاوہ اس سے کہ کچھ فالوورز اس کے رہ گئے، لیکن عملاً جو ہے وہ اس کی کمیونٹی کا اختتام وہیں پہ ہو گیا۔ کچھ فالوورز اس کے باقی رہے جو 1956 میں اس کی جو ناجائز بھی جو ایک عورت اس نے اپنے ساتھ رکھی ہوئی تھی ناجائز طور پہ، اس کی وفات کے ساتھ کمیونٹی مکمل طور پہ ختم ہو گئی۔ آج آپ اس کے رشتہ داروں کے، اس کی نواسیوں کے جب اکاؤنٹ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، کیٹ بارلو کی کتاب پڑھتے ہیں، کوئی اپنے آپ کو اپنے اس کمیونٹی سے وابستگی کا دعویٰ نہیں کرتا۔ تو یہ ہے، ابھی ہم آپ کو اسکرین پہ دکھاتے ہیں وہ سینٹنس جو کہ چرچ آف انگلینڈ نے جب اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی ہے، تو جو ایشو کیا گیا وہ اس وقت آپ کو ہم اسکرین پہ دکھاتے ہیں۔ یہ ہے وہ سینٹنس آف انکیپیبلٹی آف ہولڈنگ پریفیئرمنٹ، اور آگے آپ دیکھیں کہ وہ تھوڑی سی ڈیٹیل اس میں ہمیں ہے تو پورا ڈاکیومنٹ، لیکن ہم اس وقت آپ کو اس کا جو بالکل آغاز ہے وہ دکھا رہے ہیں۔ یہ 1909 کی بات ہے۔ اس کے بعد اگر ہم آگے چلیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد اس کا جو مذاق اخبارات نے اڑایا اور اس کا جو مذاق خیز انداز میں اس کی خبریں لگائیں، تو اب آپ سلائیڈ دیکھیں کہ جتنے بھی اخبارات ہیں انہوں نے زیادہ تر اس طرح کی خبریں دی ہیں، انفراکٹ مسایا، کیونکہ اگر کسی شخص کے دعوی کا مذاق اڑانا ہو تو پھر اس کے سب سے بڑے دعوے کا مذاق اڑایا جاتا ہے، نہ کہ کسی میڈیم سکیل دعوے کا۔ تو اگر اس کے خدائی کے دعوے سے لوگ آشنا ہوتے اور رہتے تو وہ یقیناً اس بات کا مذاق اڑاتے کہ دیکھو بھئی خدا ہونے کا دعوے دار اور کیسے ڈی فراک ہو گیا۔ اگلی سلائیڈ بھی ہمیں یہی بتاتی ہے، جس کی کیپشن دی ہوئی ہے کہ پگٹ دا سیلف سٹائلڈ مسایا۔ پھر اس سے آگے اگر ہم چلیں تو ایک بڑی دلچسپ بات جو سامنے آئے گی، جس کے بعد کسی شک و شبے کی گنجائش رہ نہیں جانی چاہیے، علاوہ اس کے کہ کوئی اس بات پہ مصر ہو کہ اس نے زندگی شک و شبے میں گزارنی ہے۔ تو یہ دی ویکلی ڈسپیچ اخبار جو کہ سمرسیٹ سے شائع ہوتا تھا، اس میں انہوں نے اس کے ہاں بچے کی جو ناجائز بچے کی ولادت ہے اس کی خبر دی ہے۔ تو اس میں لکھا ہے کہ دا ریورنڈ جان ہیو اسمتھ پگٹ دا سیلف اسٹائلڈ مسایا described as a clerk in holy orders was registered as the father of the child۔ تو اس نے اپنے آپ کو کلرک ان ہولی آرڈرز کے نام سے وہاں پہ لکھوایا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ایک اور بڑا دلچسپ ہم آپ کو سلائیڈ دکھاتے ہیں، یہ اس کے شادی کا سرٹیفکیٹ ہے جو کہ 1886 میں ایشو ہوا ہے۔ اس میں اس کا نام جان ہیو اسمتھ پگٹ ہائی لائٹڈ آپ کو نظر آ رہا ہے، رینک اور پروفیشن کلرک ان ہولی آرڈرز لکھا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، اور 1886 کی تاریخ ہم ہائی لائٹ کر کے آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہاں سے آگے چلیں تو 1905 میں حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کی زندگی کی بات ہے یہ، جب اس کے ہاں ایک اور ناجائز بچے کی ولادت ہوئی، تو اس میں اس نے ایک آپ کو تاریخ نظر آ رہی ہے 1905 بڑی کلیئرلی، اور رینک اور پروفیشن میں پریسٹ ان ہولی آرڈرز اس نے اپنا پیشہ یہاں بھی دوبارہ لکھوایا ہے۔ کہیں پہ کوئی کسی قسم کے وہ دعوی اپنے یہاں پہ بھی اس نے نہیں کیے، اور یہ باقاعدہ سرٹیفائڈ ڈاکیومنٹس ہیں۔ اور یہ جب ہم نے آپ کو دکھائے ہیں، اس کے ساتھ ہم کریڈٹ کرنا چاہیں گے، شکریہ ادا کرنا چاہیں گے سمرسیٹ آرکائیو سینٹر کا، جن سے ہمیں یہ مفید معلومات میسر آئیں اور ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ جس حالت میں یہ ڈاکیومنٹس تھے، اور یہ تو ابھی ہم نے کچھ آپ کو دکھائے ہیں، یہ ایک بڑا پورا فولڈر ہمارے پاس ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر ہم ایک علیحدہ پروگرام کر کے انشاءاللہ MT پہ بھی چلائیں گے، اور ہمارا جو YouTube کا چینل ہے اس پہ بھی جلد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو میسر ہوگا، جس میں یہ تمام شواہد ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ تو یہ جس حالت میں تھے، بڑی خستہ حالت میں تھے، اتنا خستہ کہ انہیں فوٹو کاپی نہیں کیا جا سکتا تھا، تو ان کے امیجز لینے کے لیے ہم نے مخزن تصاویر کی مدد حاصل کی، ان کا بھی شکریہ ادا ہم کرنا چاہیں گے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ کچھ جو ہم آپ کو پیش کریں گے، ایک پرسنل آرکائیو سے ملنے والی کچھ چیزیں۔ پچھلی دفعہ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کیٹ بارلو کے اکاؤنٹ جو انہوں نے لکھا ہے اپنے نانا کے بارے میں، اس میں سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ڈائری میں انہیں لکھا ہوا ملا ہوموسوم، اور ایک لیٹن عبارت ہے جس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ آئی ایم اے مین۔ یہ اگر ہم آپ کو اس وقت میں دکھاؤں، یہ ان کے کمرے میں ان کے پرسنل ایک آرکائیو سے، ایک عزیز سے جو ہمیں ملی ہیں چیزیں، یہ وہ ایک فریم ہے جو انہوں نے اپنے کمرے میں لٹکا رکھا تھا جناب پگٹ نے۔ تو اس کو آپ دیکھیں کہ اس کے اوپر جو لکھی ہے لیٹن عبارت، اس کا ترجمہ اس کے پیچھے ہے، اور ترجمہ بھی اس وقت ہم آپ کو آپ کی اسکرین پہ دکھائیں گے۔ ترجمہ اس کا یہ بنتا ہے، یہ ایک مشہور لیٹن ایک رومن رائٹر کی عبارت ہے یہ، اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ آئی ایم اے مین، نتھنگ ایلین ٹو ہیومینٹی ڈو آئی کنسیڈر انڈفرنٹ ٹو می از ڈفرنٹ ٹو می۔ تو یہ دیکھیں کہ یہ بھی ان کا اپنے ان کو کسی قسم کی جو ہے وہ خوش فہمی شاید رہ گئی ہو، لیکن
اپنے آپ کو سمجھتے وہ اور کہتے وہ انسان ہی رہے۔ اس کے علاوہ یہ ایک جو بائبل ہے، یہ ریورنڈ جان ہیو اسمتھ پگٹ کی اپنی بائبل ہے، اس کے اندر یہاں پر ان کا اپنا نام درج ہے، یہ بھی ہم آپ کو کلوز اپ اس کا دکھاتے ہیں، آپ دیکھ سکیں گے، اس کی سلائیڈ بھی ہے، اگر ہم وہ دکھا سکیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، زیادہ بہتر طریقے سے ناظرین دیکھ سکیں گے۔ یہ پگٹ صاحب کا اپنا ذاتی استعمال میں رہنے والا بائبل ہے۔ اس کے آخر پہ جو خود اس نے نوٹس لیے ہوئے ہیں، اس میں جہاں پہ وہ بات کرتا ہے گلوریفائنگ گاڈ، یہ جہاں پہ ہیں اس کی بھی ہم آپ کو اسکرین پہ کلوز اپ دکھاتے ہیں۔ اس کا گریٹیٹیوڈ، ہیوملٹی، سبمیشن ٹو گاڈ، رسپیکٹ، گلوریفائنگ گاڈ، جتنے ہیں، اور آگے جو حوالہ جات اس نے لکھے ہوئے ہیں وہ تمام وہی حوالہ جات ہیں جو کہ چرچ آف انگلینڈ میں عام کرسچنز جو ہے وہ جس کی پیروی کرتے ہیں، جس کی تعلیم دی جاتی ہے، اس سے بالکل کچھ بھی مختلف نہیں ہے، وہی بائبل پڑھتے رہے۔ یہ اس وقت جو ہے یہ پولی گلاٹ بائبل ہے جو کہ ویری کامن امنگ کرسچنز۔ اس میں فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ بعض حصے مختلف زبانوں میں سائملٹینیس آمنے سامنے جو ہے وہ لکھے ہوتے ہیں۔ پھر ایک یہ ہولی بائبل ہے جو کہ پگٹ نے اپنے بیٹے کو کرسمس کے موقع پر تحفتاً دی۔ اس میں بھی دیکھیں کہ وہ لکھتا ہے ٹو مائی فرسٹ بورن سن ڈیوڈ فرام یور فادر، اور اگر ہم اس کی سلائیڈ دیکھ سکیں تو آپ کو نظر آئے گا اس پہ، اگر اس کو کلوز اپ دیکھ سکیں، وہ یہ کہتا ہے کہ ٹو مائی فرسٹ بورن سن ڈیوڈ فرام یور فادر ہو سیز ود یو آور فادر ہو آرٹ ان ہیون۔ تو بعد کی زندگی اس کی جو ہے وہ بڑی واضح طور پہ نظر آ رہی ہے کہ اس کو اس قسم کے جتنے دعوی تھے اور جو خوش فہمیاں تھیں وہ ان کا اظہار کم از کم اس نے کبھی دوبارہ نہیں کیا۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تنبیہ تھی وہ بھی، اور جو وارننگ تھی جو پیش ہوئی تھی وہ بھی بڑی شان سے پوری ہوئی۔ ایک تو وہ آپ کی زندگی میں اس نے دوبارہ اس دعوے کو دہرایا نہیں، جب دہرایا تو اس کے بعد جو انجام ہوا وہ آج کچھ ہم نے عرض کیا، کچھ انشاءاللہ تعالیٰ اخبارات سے اس کی زندگی پہ جو کتب لکھی گئی ہیں ان سے جو ہے وہ ہم پیش کرتے رہیں گے۔ تو اس بات کو اب ہم یہاں پہ اس کو یہ اختتام پذیر ہوتی ہے یہ بات پگٹ سے متعلق۔ دوبارہ آپ کو میں عرض کرتا چلوں، اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک ڈیٹیلڈ پروگرام علیحدہ سے، کیونکہ ظاہر ہے اس میں راہ خدا میں جو ہمارے ایشوز ہیں وہ جو ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں اور بھی بہت سارے ہیں، تو اس لیے اس کے لیے اتنا وقت ہم نکال کے تو آگے چلیں گے، دوسرے موضوعات پہ بات کریں گے انشاءاللہ۔ علیحدہ پروگرام جلد انشاءاللہ MT انٹرنیشنل پر اور ہمارے یوٹیوب میں راہ خدا آرکائیوز 1 کے چینل پر ناظرین کے لیے مزید اویئرنیس کے لیے جو ہے وہ پیش کیا جائے گا۔